سمجھو الائے کون ہے ہنے بئی حدیثوں رسول اللہ جو بئی حدیثوں صحیح پر بئی ایک بے جے خلاف اچی مولوین کتاب کھولیا اچی مخدومن شرح شروع کھولیا اچی مخدومن مہجا دوست ورق گردانی گئی مہینوں گزری ویو سمجھ میں گانے محبوب جو بئی حدیثوں ایک بے جے خلاف ہکڑی تھی چوے تو فقیری شان واریا بی حدیث اچی چوے تو فقیری مہجی کارانا ارے چھے گال کا نتی سمجھ میں نتی اچے انکار مکو نکبو بئی حدیثوں محبوب جو ارے کیر سمجھائے کتاب مجا دوست و عزیزو کھولے کھولے تھک جیڑا پر کتابن مسئلو حل کو نہ کیو جلال الدین رومی جو دعا صد کتابو صد ورق در نار کن روح دل را جان بے دلدار کن یہ سوے کتاب بند کرے چھد یہ کتاب تو جو مسئلو حل کو نہ کندا ان دل کے کھولے کہے ولی دے متوجہ کر تو تجا بیڑا پار تھینا روح دل را جانب دلدار کن ان دل جے موہ کے سجن دے کر تو جی دل جو کتاب کھلے ائی سجن پڑھے تو پڑھی تو جا مسئلہ حل تھی ویندا مخدوم مہینو سوچے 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 تھکا مسئلو حل نہ تھیو مہینے کا پوچھو یار ایو مسئلو اسا کا حل نہ تھی دو انہی مسئلے کے حل کدو تو سید محمد بقا شہید کر چو سبحان اللہ ڈاڑھے چو سبحان اللہ تبا سبحان اللہ ڈاڑھے چو دو مکھے مستی اچھی ویدی تبا گھڑوں گا لائے مجھے ہکڑو دو ہو صلی اللہ علیہ کا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ مخدوم جو تو مسئلو بنی حدیث وارو حل کدو تو سید محمد بقا کدو بیو کدو مہینوں کھن گزرو کھوڑن جے بھر میں نارے جا فقیرہا اوہے نارے جا مریدہا پیسیں پٹ دھنیا جا پیسیں رات اچی اتے رہا مخدومن کے خبر پئی تا پیسیں پٹ دھنی اساں جے پارے میں آئے ہوا مریدن وٹ آئے ہوا مخدوم سمورے جا سمورا کتابن جو بھریو بدھی حضرت پیسیں محمد بکا شاہ صاحب جی دعوت میں آیا قربان ونیا لا جا باننا اے اساں جو مسئلو تا حل کرے دے اساں تو مہینوں متھو ہنی تھکا ہوں کا خبر نہ تھی پوے مہربانی کرے بنی حدیثن جو اساں کے مطلب سمجھا ہے جے دل جو شبو ختم تھی پان فرمائیو کتاب بند کیو ماخر کو حدیثوں بدھایو چھو اساں کو محتاج ہوں کتاب جا کجا محتاج ہوندا چھو ڈاڈے جو کجا محتاج ہے ہوں زور سا گلا کجا محتاج ہے ہوں کتاب کھولے پو ڈسیدا سے اللہ جا بانا کتاب جا محتاج کونن اللہ جا بانا کتاب وارے کا پچھدا اولیاء را حق کو ند علم نصیب بے کتاب بے حساب بے ادیب اللہ جو کو علم نصیب تھی دعا وہ کتاب خان سوا ہوں دعا مدرسے خان سوا ہوں دعا مجا دوستو عزیزو معلم خان سوا ہوں دعا اللہ وارن جو علم ہوں دعا اللہ جے تعلیم سا کہ جی تعلیم سا میاں صاحب رحمت اللہ علیہ فرمائے مخدوم صاحب وہ حدیث پڑھو جیسے ہکڑی حدیثا الفقر فخری فقیری مجھے لائے فخرا پڑھ فرمیو ہاو جے بی حدیثا جے میں لکھو پیوا الفقر سواد الوجہ فدارین
فقیری بنی جہانن میں مہجی کارانا حضرت جن کھلی تھا جن پیار فرمائن تا بئی حدیثوں صحیح آہن بنی میں اختلاف کونے سمجھ جو پھیرا ہانے گال بدھو بہری حدیث ظاہرا تا فقیری مو جو فخرا اما کے بی حدیث میں شکوا ہانے انجی ماں توا کے گال تو بدھایا تا انسان جے مہ میں اکھیا چاہے انسان جے مہ میں ڈاڑے گال آئے ہو زور سان گال آئے ہو اکھ میں وری مان کیا اکھ میں چاہے آئی مان کی چاہوں دیا چاہوں کاری مان کی چاہوں دیا زور سان چاہوں زور سان چاہوں مان کیا اکھ مہ میں اکھ میں مان کی کاری آئی اللہ پاک جے کو اکھ جو نور رکھو آ سونی مان کی میں ہی رکھو آ تانجے کرے یا مان کی کاری آ پر ان میں نور آ پہری حدیث میں آت فقیری ماں محمد جو فخرا آئی بی حدیث میں آت فقیری ماں محمد کریم جے لائے آئی مجھے امت جے لائے بنی جہانن جو نور آ بنی جہانن جو ڈاڑے جو بنی جہانن جو زور سان تا زور سان بنی جہانن جو نورا جو تا سواد میں نورا ان کاران میں نورا خدا نہ کرے کنجی اکھ سفید تھی وئی تا نور ختم تھی ویندو مان کیا ہے کاری آہے ان کاران میں نورا تا حضرت رسول کریم ابھی فرمائے تو فقیری میں نورا فقیری میں فخرا اختلاف آہے کون مخدومن جو او سوڑا محمد بکا ایو زمین جو علم کونے ایو تا لوح محفوظ جو علم آ چو لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ تو وہ پیر سائیں محمد بقا شہید رحمت اللہ تعالی علیہ مخدوم پریالوی وٹ ویو مخدوم پریالوی کے چیسے منہ تواں جی بیعت کیا نقش بندی سلسلے میں پر بھلا مجھے فیض جی ونٹ مخدوم صاحب جو کو اساں وٹ ہوو میاں صاحب اساں تو کے دئی چھڈیو پر تو جو فیض جو کو جھرن میں جھنگن میں پٹن میں بھرن میں دھرن میں سجی کائنات میں ملک جے کنڈ کرش تے پکڑ دو اوہ تو جو فیض رکھلا حضرت پیران پیر عبدالقادر جیلانی جی قادری طریقے میں اے ان قادری طریقے جو سروان عبدالقادر جیلانی بغداد وارے جو بچڑو ہکڑے دہارے تو وٹ پان ہلی ایندو اے تو کے آسمان تے پجائے چلے حضرت مخدوم محمد اسماعیل کے پان عرض تھا کن تو رجی کا نشانی کا بلا بدھائیو پار پتا تک بدھائیو او جوان جے وٹ مجھو فیض رکھلا جے وٹ مجھو ونٹا جے کو مخی آسمان تی روحانیت جے آسمان جو سیر کرائیں دو